بھرے سے جنگل میں ایک ہاتھی رہتا تھا۔ وہ بہت مغرور تھا، درخت کی شاخیں توڑ دیتا۔ پرندے اس درخت پر بیٹھے ہوتے، وہ بہت ڈر جاتے۔ ان شاخوں کو توڑ کر پھینک دیتا جن پر پرندے ہوتے۔ بیچارے کچھ نہ کر پاتے اور وہ اس سے بہت ڈرتے تھے۔ اور شیر اور اس کے دوسرے جانور بھی اس کے ڈر کے بھاگ جاتے۔ کوئی جانور اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ جنگل میں ایک ہوشیار خرگوش رہتا تھا۔ اس کے بارے میں سب پتا تھا۔ اس نے سارے جنگل کے پرندوں کو اکٹھا کیا، بولا کچھ کرنا پڑے گا، اور وہ کہہ کر ادھر سے چلے گیا۔ خرگوش اس ہاتھی کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے، راجا جی، آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ سارے جانور آپ کو راجا بنانا چاہتے ہیں۔ ہاتھی بہت خوش ہو گیا اور اپنی سونڈ اوپر ہلا کر کہنے لگا کہ مجھے بہت خوشی ہوئی۔ آگے اور خرگوش پیچھے چلنے لگا۔ چلتے تالاب کے پاس آ گئے۔ تالاب پورا دلدل سے بھرا، اس کا وزن ہلکا تھا اور ہاتھی کا زیادہ۔ خرگوش دلدل میں آسانی سے چلنے لگا اور ہاتھی کا وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے دلدل میں پھنسنے لگا، اور وہ کہنے لگا مجھے بچاؤ، میری کوئی مدد کرو۔ اس نے کہا، میں تمہاری کوئی نہیں مدد کر سکتا، تم اسی لائق ہو۔ تم نے جانور کو بڑا پریشان کیا ہے۔ ہاتھی نے بچنے کی بہت کوشش کی لیکن وہ پھنستا گیا۔ لوگوں کو یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں دوسروں کو اتنا پریشان نہیں کرنا چاہیے کہ ہم پچھتائیں۔